إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة والرحمة. وقال تعالى في مقام آخر: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز حاضرین جمع، عزیزو اور بھائیو، ماں اور بہنوں، دنیا میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کا اقرار کر لینا یہ بہت بڑی سعادت ہے، اور اس سعادت پہ باقی رہنا ایسی سعادت، ایسی زندگی کی انسان جو کلمہ پڑھ کر کے اسلام میں داخل ہوتا ہے اسی پر موت ہو، اس کو کہتے ہیں استقامت. یعنی جو نعمت اللہ کو مل گئی اس نعمت پر بندہ باقی رہے، اس کی قدر کرے. بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ بلندی پر پہنچ جانا یہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اونچائی اور بلندی پر پہنچ جائے. بلندی پر پہنچ جانا یہ اتنا مشکل نہیں ہے یا اتنا بڑا کمال نہیں ہے، آدمی محنت کرتا ہے تو بلندی پر پہنچ جاتا ہے. لیکن بلندی پر پہنچ کر اس پر باقی رہنا، اس بلندی اور اس عزت و وقار کو سنبھال کر کے رکھنا، یہ ہے استقامت، اور یہ بہت بڑا مشکل کام ہے. اور یہ کام کوئی کر لے گیا، یعنی جو بلندی، جو عزت، جو وقار یا جو نعمت اللہ نے دی اس نعمت کی حفاظت کرتے ہوئے زندگی گزار لے گیا، تو وہ سب سے بڑا کامیاب انسان ہے. نعمت ملی اس کی ناقدری کر ڈالا تو پھر وہ گناہگار اور بدنصیب انسان ہے. استقامت جو ہے یہ عقیدے کا موضوع ہے. استقامت ایسا نہیں کہ فضائل یا وعظ کا ہی موضوع ہے، یہ اسلام کا جو نظام عقیدہ ہے کہ اگر عقیدہ درست ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کی مغفرت فرماتا ہے، عقیدہ توحید. تو استقامت کا تعلق عقیدہ توحید سے ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ، اللہ نے استقامت اختیار کرنے والے بندوں کا ذکر کیا کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹے رہے، جمے رہے. یعنی آندھیاں آئیں، طوفان آئے، سیلاب آئے، عقائد میں شکوک پیدا کرنے کے الگ الگ انداز اپنائے گئے، لیکن وہ لوگ اس پر ڈٹے رہے. کیوں ڈٹے رہیں گے؟ جو جتنا زیادہ دین میں تفقہ اختیار کرے گا، آج ہمارے ہاں تفقہ، فقہ اور فقیہ، مفتی اور فقیہ سمجھتے ہیں کوئی بہت بڑی ڈگریاں ہوں گی وہی فقیہ ہوگا، اور جو باریک جو مسائل ہیں جانے وہی فقیہ ہے. میرے بھائیو، دین میں اگر توحید کو کوئی سمجھ گیا وہ سب سے بڑا فقیہ ہے. سب سے بڑی فقہ دین کی یہ ہے کہ وہ اللہ کی توحید کو سمجھ جائے، جو بڑے بڑے مسائل بیان کر لے، بڑے بڑے جو ہے جدید مسائل پہ اپنی گفتگو کر لے،
اور توحید کے مسئلے کو نہ سمجھ پائے وہ فقیہ نہیں ہے، کیونکہ جس فقہ سے نجات ملتی ہے وہ ہے فقہ التوحید، توحید کو سمجھ لینا اور استقامت کا جو تعلق ہے یہ فقہ التوحید سے ہے، اور اسی لیے اہل علم نے لکھا ہے کہ استقامت بندے کو اسی وقت نصیب ہوگی جب کوئی عمل کرتے ہوئے انسان سوچے کہ مجھے اس عمل کا اللہ کے ہاں جواب دینا ہے، القیام بین ید اللہ، اللہ کے سامنے اپنے اس عمل کے ساتھ مجھے پیش ہونا ہے، اور اس کے بعد اللہ سے میں نے ایک وعدہ بھی کیا ہے، الستو بربکم قالو بلا، ہم نے وعدہ بھی کیا، جب وعدہ لیا کہ کیا تمہارا رب نہیں ہوں تو سب نے کہا عالم اروا میں کہ کیوں نہیں، تو ہم نے وعدہ بھی کیا ہے، اور اس کے بعد اللہ کے ہاں ہمیں اپنے عمل کے ساتھ پیش ہونا ہے، تو جب یہ چیز ذہن میں ہوگی تو انسان کو استقامت نصیب ہوگی۔ استقامت کا تعلق سب سے پہلے انسان کی نیت سے ہے، عمل سے بعد میں ہے، نیت سے استقامت ہوتی ہے۔ اسی لیے یقین کی تین قسمیں ہوتی ہیں، علم الیقین، حق الیقین، عین الیقین۔ اللہ نے جہاں لترون الجحیم ثم لترون عین الیقین، تو عین یقین کی بات کی، یقین کا انتہائی اونچا درجہ، جب کسی کو عین یقین حاصل ہو جاتا ہے گویا وہ اپنی نیت میں بالکل ڈٹا ہوا ہے، اور جہنم کا جہاں ذکر کیا کہ تم ایسے اسے دیکھو گے کہ اس یقین کے درجے پہ پہنچ کے کوئی چیز جھٹلائی نہیں جا سکتی۔ اسی طرح بندہ توحید کو، سنت کو اتنی مضبوطی سے اپنائے، اتنی گہری اور اتنی گہری جو ہے نیت اور پورے ارادے کے ساتھ یقین کا جو حق یقین ہے، عین یقین، کہ اب اس کے بعد اس سے تزلزل یا پھر جانا یا پلٹ جانا اس کی گنجائش نہ ہو۔ تو انسان کی نیتوں میں سب سے پہلے استقامت ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں سب سے بڑا فساد نیتوں کا ہوتا ہے، عمل کا فساد بعد میں آتا ہے، چاہے معاملات ہوں، عبادات ہوں، آپ جو ہے اور دوسرے احکام و مسائل میں، نیتوں میں خلل پہلے ہوتا ہے، اس کے بعد عمل کا جو ہے فساد شروع ہوتا ہے۔ تو استقامت نیتوں میں جہاں مطلوب ہے وہیں عمل میں بھی مطلوب ہے۔ اسی لیے بعض علماء نے لکھا کہ کن صاحب الاستقامہ لا تکن صاحب الکرامہ لا طالب الکرامہ، کہ استقامت طلب کرو اللہ سے، کرامت یا بلندی نہ طلب کرو، استقامت جب مل جائے گی تو یہی اصل بلندی ہے، اور بغیر استقامت کے، بغیر توحید کو سمجھے ہوئے کوئی بلندی پر گیا تو دھڑام سے جب گرے گا تو کس ذلت میں جائے گا، اس کی کوئی جو ہے کوئی انتہا نہیں ہے۔ اللہ نے خود قرآن کریم میں مختلف جگہوں پہ ذکر کیا ہے، مشرک کی جہاں مثال کی، انہ من یشرک باللہ، اللہ کے ساتھ جس نے شرک کیا تو اس کو آسمان، اس کی مثال ایسی ہے جیسے آسمان سے پھینک دیا گیا، تہوی بہ الریح فی مکان سحیق، یا تو پرندے اچک کر کے کھا لے جائیں گے یا ہوا کہیں اڑا لے جائے گی۔ لیکن اگر کوئی توحید پر ڈٹا ہے تو وہ اس عذاب یا اس مشقت سے بچا رہے گا۔ تو فرمایا کہ کن صاحب الاستقامہ لا طالب الکرامہ۔ اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو، دنیا میں ہر وقت ہم اللہ سے یہی طلب کرتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں استقامت عطا فرما، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ نصیب فرما یا ہدایت عطا فرما سیدھے راستے کی، کیونکہ سیدھا راستہ معلوم ہے سب کو، لیکن اس پر چلنے کے لیے مدد اور توفیق اللہ سے بندہ طلب کرتا ہے۔ اب نیتوں کا فساد کہاں سے شروع ہوا؟ کہ ایک آدمی رہتا ہے غلط راستے پہ، عقیدہ اور سوچ غلط راستے کی ہے، اور ہر نماز میں پڑھے گا اہدنا الصراط المستقیم، اس کا معاملہ درگاہوں اور قبروں کا بھی ہے، دیوی دیوتاؤں کا بھی ہے، غیر اللہ سے مدد مانگنے کا بھی ہے، شرک کفر سب اس کے عقیدے میں ہے، لیکن جب وہ نماز پڑھنے آئے گا تو کہے گا اہدنا الصراط المستقیم، اس کی نیت میں ابھی استقامت نہیں آئی ہے۔ تو زبان پہ اگر کچھ طلب کرتا ہے تو کوئی فائدہ نہیں، نیت اس کی اگر خالص ہوگی، نیت درست ہوگی اور سچی نیت سے اللہ سے مدد طلب کرے گا تو اللہ اسے راستہ دے گا۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اللہ نے فرمایا کہ جو میرے راستے میں حق کو پانے کی کوشش کرتے ہیں
ہم ضرور انہیں ان کا راستہ جو حق کا راستہ ہے وہ دکھا دیں گے. لیکن نیت اگر صحیح نہیں ہے, نیت آدمی ڈٹی ہوئی نہیں ہے, ایک رخ پر ثابت قدم نہیں ہے, نیت کچھ اور ہے, زبان پہ کچھ اور ہے, عملی دنیا میں کچھ اور ہے, تو یہ گمراہی پہ ایسا شخص ہے اسے ہدایت کیسے ملے گی؟ اور بندے کی اصل جو استقامت ہے, یعنی عقیدے کا جو موضوع ہے کہ انسان توحید پر ڈٹا رہے. جب قرآن کریم کی آیت ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بیان کرتے تھے, کیوں کہ معنی ذلک بانہم لم یلتفتوا الی غیرہ, کہ انسان کے لیے استقامت یہی ہے کہ اللہ کو پہچان لینے کے بعد, اللہ کی توحید کا اقرار کرنے کے بعد کسی اور طرف اس کا دھیان نہ جائے, غیر اللہ کی طرف اس کی توجہ نہ جائے, یہی ہے استقامت. اور جو شخص لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے اور غیر اللہ سے جڑا ہے, شرک بھی ہے, بدعت بھی ہے, کفر بھی ہے, تو وہ تو محروم ہے استقامت سے. اور جو اللہ کے دین پر ثابت قدمی سے محروم رہ گیا, اس کا انجام کتنا خطرناک ہوگا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کہتے تھے ثم استقاموا کی تفسیر میں, استقامت یہ ہے کہ ثم اخلص العمال للہ, کہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد اپنے عمل کو اللہ کے لیے خالص کر دیتے تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ ثم اد الفرائض, یعنی لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد فرائض پر مکمل توجہ دیتے تھے. یہ ہے استقامت, کہ اللہ رب العالمین کے دین کا جب کلمہ پڑھ لے تو بندہ اس پر ڈٹا رہے, قائم رہے. ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ وہذا صراط مستقیم, اللہ نے فرمایا کہ میرا اور تمہارا رب اللہ ہے, پس تم اسی کی عبادت کرو. اور یہ کیا ہے اللہ کی عبادت کرنا؟ وہذا صراط مستقیم, اور یہی سیدھا اور سچا راستہ ہے. اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنا یا اللہ کی عبادت میں کسی اور کو ساجھیدار یا شریک بنا لینا یا اللہ سے مدد مانگنے میں کسی کو سفارشی یا مشکل کشا بنا لینا, یہ کھلی ہوئی گمراہی اور کھلا ہوا شرک ہے. اور توحید کیا ہے؟ فرمایا اللہ تعالی نے کہ ان اللہ ربی و ربکم, اللہ میرا اور تمہارا رب ہے, اتنی بات تو ہر بندہ مانتا ہے. پھر کہا فاعبدوہ, تو پھر تم اسی کی عبادت کرو. اور پھر کیا ہوگا؟ وہذا صراط مستقیم, یہی سیدھا راستہ ہے. دوسری جگہ اللہ نے فرمایا یا ایوہ الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا, اے لوگو تمہاری طرف, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک دلیل نازل ہوئی اور ہم نے تمہاری طرف کھلا ہوا نور, واضح نور جو ہے نازل کیا, یعنی نور ہدایت قرآن کریم. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ, وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لائے, اور پھر وَاعْتَصَمُوا بِهِ, اور اس ایمان کے ساتھ عمل صالح سے جڑے رہے, مضبوط رہے, فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ, تو اللہ ان کو اپنی جانب سے اپنی رحمتوں میں داخل فرمائے گا, انہیں ہدایت نصیب فرمائے گا. اور یہ بھی فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ, یہی میرا سیدھا راستہ ہے, تم اس کی پیروی کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, دوسرے راستوں کی پیروی نہ کرو. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ, اس لیے کہ جب تمہیں سیدھا راستہ مل گیا پھر تم دائیں بائیں دیکھنے لگو گے تو سیدھے راستے سے بھٹ جاؤ گے, بھٹک جاؤ گے. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, یہ تمہارے رب کی وصیت ہے تمہارے لیے تاکہ تم ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو. اللہ نے اس روئے زمین پر سب سے پہلے صراط مستقیم نازل کیا, انسان کی تخلیق توحید پر ہوئی, اور انسان کی جو فطرت ہے وہ توحید کہنے مطابق ہے, کل مولود یولد علی الفطرہ, اور اس کے بعد پھر انسان صراط مستقیم سے بھٹکا تو شرک میں چلا گیا. عذاب الہی آیا نوح علیہ السلام کے زمانے میں, تو لوگ تباہ ہو گئے, موحد بچے, اور اس کے بعد پھر دنیا توحید پہ قائم تھی, پھر شرک پھیلا. تو الگ الگ انداز میں اصل میں توحید پہلے ہے, شرک بعد میں آیا,
زمین میں امن پہلے ہے، فساد بعد میں آیا، سنت پہلے ہے اور بدعت کا فساد بعد میں آیا. اور اللہ نے فرمایا کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ کتاب اللہ اور کتاب سنت رسول اللہ، یہ میرا راستہ ہے، اس کی پیروی کرو، اور جو اس راستے سے ہٹے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. امت مسلمہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سیدھے راستے پہ چھوڑ کر کے گئے، فرماتے تھے لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى الْمَحِجَّةِ الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا لَا يَزِيغُ عَنْهَا إِلَّا هَالِكٌ، لوگو میں نے تمہیں ایسی روشن شاہراہ پر چھوڑا ہے کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح سے ہیں، اور اس سے وہی بھٹکے گا جو ہلاک ہونے والا ہوگا. تو جس راستے پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو چھوڑا تھا، اس راستے سے ہٹنے والا، بھٹکنے والا، وہ ہلاک اور گمراہ ہو جائے گا. یہ امت کی بدنصیبی ہے کہ بعد کے ادوار میں شخصیت پرستی اور غلو کے نام پہ امت کو چار ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا گیا، اور یہ سمجھ بیٹھے کہ یہی دین ہے، یا ان چار میں سے جسے چاہو مانو وہ دین ہے. لیکن صحیح دین، صحیح راستہ کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے رب تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، ان کا راستہ جن پہ تو نے اپنا انعام نازل کیا. انعام اللہ نے اپنے انبیاء پہ، اپنے صحابہ پہ نازل کیا تھا، وہ راستہ مطلوب ہے. اور اس راستے سے ہٹنے والا وہ استقامت سے ہٹ جاتا ہے، وہ صحیح راستے سے ہٹ جاتا ہے. جو شخص اللہ کے راستے سے، نبی کے راستے سے اور صحابہ کے نقش قدم سے ہٹ گیا، وہ سے ہٹ گیا. اور یہ جو تشویش، یہ غلط فہمی، یا یہ کہتے ہیں کہ جھوٹ کو اگر زیادہ بولو کہ لوگ سچ سمجھ بیٹھیں، تو آج لوگوں کے دماغ میں بات بٹھائی جا رہی ہے کہ چار مذہب برحق ہیں، ان میں سے جس کو چاہو مانو سب درست ہیں. میرے بھائی اور دوستو، یہ صراط مستقیم نہیں ہے. یہ ائمہ کرام رحمہم اللہ، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، مالک، احمد بن حنبل رحمہم اللہ، اللہ ان پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے. امت کے دین کے خادم اور اللہ کے سچے بندے تھے، اور دین کی دعوت انہوں نے بڑی محنت و مشقت سے دی، لیکن امت کی بدنصیبی کی بعد میں امت نے صراط مستقیم کو چھوڑ کر کے، راہ استقامت کو چھوڑ کر کے، ان کے نام پہ گروہ اور مسلک بنا کر کے امت سے کہا کہ اسی میں نجات ہے، جبکہ نجات کس میں ہے؟ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. پھر اللہ نے فرمایا کہ ذَلِكُمْ وَسَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، یہ تمہارے رب کا حکم ہے، وصیت ہے، تاکہ تم اسے اپناؤ. میرے بھائی اور دوستو، انسان کی اصل جو بھلائی ہے کہ انسان اپنے عقیدے میں مستقیم رہے، ڈٹا رہے. اس کے بعد کوئی عمل سنت سے پا گیا تو اس عمل میں ڈٹا رہے. دنیا کس طرف جا رہی ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. حیثیت تو یہ ہے کہ سنت کس کے پاس ہے، دین کس کے پاس ہے. شیطان کو سب سے بڑی جو دشمنی ہے، انسان کے صحیح راستے پر رہنے سے ہے. شیطان تو چاہے گا کہ لوگوں کو تقسیم کر دے ٹکڑوں اور گروہوں میں. شیطان سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے فرقہ بندی سے. اللہ نے فرمایا قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم. اللہ سے شیطان کہتا ہے کہ مجھے تو دھتکار کر دنیا میں بھیج رہا ہے، اب تو میں رسوا ہو ہی گیا. لیکن یہ انسان جس راستے پر چلے گا، جو سیدھا راستہ ہوگا، میں اسے اس راستے سے بھٹکاؤں گا. اللہ نے فرمایا، پھر فرمایا کہ ثم لآتینہم من بین ایدیہم وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. شیطان نے پھر چیلنج دیا کہ میں اس انسان کے دائیں سے، پیچھے سے، آگے سے، سامنے سے آؤں گا اور اسے بہکاؤں گا، اور اسے تو ناشکرا پائے گا. تو اللہ نے یہ بھی کہا کہ سن، جو تیرے راستے پہ چلے گا تیرے ساتھ، میں اسے بھی جہنم میں ڈال دوں گا. تو میرے بھائیو اور دوستو، شیطان کو سب سے زیادہ حسد اور سب سے زیادہ چڑھ اسی بات سے ہے کہ انسان صحیح راستے پر کیسے ہے. وہ تو چاہتا ہے کہ یہ بھی اسی راستے پہ آ جائے جس پر شیطان ہے.
ودو لو تکفرو کما کفرو فتکونون سوا. کافر یہ جانتے ہیں کہ وہ غلط ہیں, وہ غلط کر رہے ہیں, شرک کر رہے ہیں, انہیں پتا ہے کہ توحید کیا ہے اور نجات کس میں ہے, لیکن ان کے دل کی تمنا یہ ہے کہ مسلمان بھی کفر کرنے لگیں, یہ بھی کافر ہو جائیں. فتکونون سوا, تاکہ دونوں برابر ہو جائیں, انہیں کوئی کافر کہنے والا نہ رہے. آج وہ شخص امت مسلمہ کا وہ طبقہ یا وہ گروہ جو صحیح دین کو چھوڑ کر کے, کتاب اللہ سنت رسول اللہ کو چھوڑ کر کے الگ الگ گروہوں اور ٹولیوں میں بن کر کے دین پہ عمل کر رہے ہیں, انہیں پتا ہے کہ فرقہ پندی ہلاکت کا سبب ہے, انہیں پتا ہے کہ سنت سے انحراف یہ تباہی اور عذاب الہی کا سبب ہے, ہر بدعت گمراہی اور جہنم میں لے جانے والا عمل ہے, اچھی طرح سے انہیں علم ہے اس کا, لیکن پھر وہ کیا کریں گے؟ وہی معاملہ جو پہلے تھا کہ اہل توحید یا اہل حق یا اہل استقامت یا دین کی جو صحیح شکل, جس کو بھی دیکھیں گے سنت کی صحیح شکل پر قائم ہے, تو اس کے بارے میں لان تان, برا بھلا یا اس کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کرنا, یہ تشویش ایسا نہیں کہ ان کی اپنی اپج ہے, بلکہ یہ شیطانی جو ہے فریب ہے, شیطان کا یہ چیلنج ہے کہ اسے انسان کی نیکیوں سے سب سے زیادہ حسد ہے. شیطان انسان کی نیکیوں سے سب سے زیادہ حسد کرتا ہے, اور توحید انسان کی سب سے بڑی نیکی ہے. توحید پر قائم رہ جانا, باقی رہنا, یہ بھی انسان کی بہت بڑی نیکی ہے. اتباع سنت, یہ انسان کی سب سے بڑی نیکی ہے. تو جو بڑی نیکیاں ہیں شیطان انہی سے زیادہ حسد کرتا ہے, دوسری نیکیاں ان کے بعد کی ہیں. اس لیے میرے بھائی اور دوستو, دین کی جو صحیح شکل ہے اس شکل پہ قائم رہنے کا اللہ نے حکم دیا. فاستقم کما امرت ومن تاب معک, اللہ نے کہا کہ آپ ڈٹے رہیے, استقامت اختیار کیجئے جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. توبہ کر لے تو توبہ کے بعد انسان استقامت اختیار کرے, اور گناہوں کی طرف مڑ کر کے نہ دیکھے, توجہ نہ کرے. توحید کی حفاظت پر اگر کوئی صبر کر لے گیا اور آزمائشوں پہ صبر کر لے گیا تو انعام بھی بہت بڑا ہے. یہ توحید جو ہمیں بڑی آسانی سے مل جاتی ہے, حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو امیہ بن خلف کے یہاں یہ غلام تھے. امیہ بن خلف جو ہے پتھروں عرب کی جو مکے کی دھوپ ہوتی تھی, چلچلاتی دھوپ, آج بھی وہاں 45 اور 47 تو عام ہے, ورنہ 50-52 یہ ٹیمپریچر ہوتا ہے گرمیوں کا, اور ننگے بدن انہیں پتھر پر لٹا دیتا, دہکتے ہوئے پتھر پر. جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں وہ یہ مشقتیں نہیں دیکھ پاتے, یا عمرہ کرنے والے, پورا حرم اور صحن میں سب ماربل لگا ہوا ہے اور جوتے چپل کی سہولت ہے. تھوڑی دیر بندہ کسی گرم پتھر پہ پیر رکھ کر 2 منٹ کھڑا ہو کر کے ذرا محسوس کرے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ننگے بدن اس سخت تیز اور دہکتے ہوئے پتھر پر لٹا کر کے ان کے اوپر ایک اور بڑا پتھر رکھ دیا جاتا, اور امیہ بن خلف کہتا کہ اکفر برب محمد, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب سے کفر کرو, نکل جاؤ ان کے رب کو ماننے سے, یعنی کافر ہو جاؤ یا پھر اسی طرح مر جاؤ. لیکن حضرت بلال کیا کہتے؟ احد احد, اللہ ایک ہے. یعنی توحید کو سمجھنے کے بعد اس توحید کی حفاظت کے لیے جو آزمائشیں آئیں اس کو انہوں نے برداشت کیا, اور جب اس پر ڈٹے رہے اور برداشت کیا تو اللہ نے انعام کون سا دیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن حضرت بلال سے کہتے ہیں, یا بلال بما سبقتنی الجنہ علی الجنہ, کہ تم جنت میں مجھ سے آگے کیسے بڑھ گئے. دوسری بات میں کہ اسم و دفن علیک فی الجنہ, میں جنت میں تمہارے قدموں کی آہٹ محسوس کرتا ہوں. کون سا عمل ہے؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو بھی عمل ہے آپ سے ہی تو میں نے سیکھا ہے, بس ایک عمل ہے جس کی میں پابندی برابر کرتا ہوں, کہ میں جب بھی وضو کرتا ہوں ہر وضو کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں, جسے ہم کہتے ہیں تحیۃ الوضو. تو سوچئے کہ ایک عمل
اور ایک سنت پر استقامت، توحید کے بعد ایک سنت پر استقامت، یہ جنت کی بشارت مل رہی ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے. تو کوئی نیکی جس پر آدمی ڈٹا رہے اللہ کے ہاں بہت قیمتی ہے، اور اسی استقامت کی وجہ سے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنت کی بشارت سنائی. توحید کی حفاظت یہ سب سے بڑی استقامت ہے. آج میڈیا کے ذریعے یا موبائل کے ذریعے، نیٹ کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے آپ دیکھیے کہ الگ الگ انداز میں نئے نئے ماڈل کی چیزیں آتی ہیں، لیکن آپ اس پہ غور کریں گے تو اس کا تعلق انسان کے عقیدے سے ہے. وہ حملہ انسان کی توحید پر کرتے ہیں، انہیں پتا ہے کہ جب توحید چھین لی جائے گی تو پھر انسان کو گمراہ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. یا اگر توحید ہے بھی نیک عمل کرے گا پھر بھی تو جہنم میں جائے گا. کوئی بھی نیکی ہو، شرک کے ساتھ اگر کوئی نیکی کرتا ہے تو اس نیکی کی اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن اگر وہ عمل شرک سے خالی ہے، توحید پر مبنی ہے، وہی اللہ کے ہاں قابل قبول اور اللہ کے ہاں انعام کا سبب ہوگا. تو آج عقائد پر حملہ میرے بھائیوں مختلف انداز میں، چاہے آپ دیکھیے اخبار کی دنیا ہو، برج یا ستاروں کی دنیا ہو، موبائل پہ قسمت کا حال، اور یہ بٹن دابو تو تمہارے فیوچر کا جو ہے حال تمہیں معلوم ہو جائے گا. یہ کیا ہے؟ انسان کی عقائد پر حملہ ہے. یہاں انسان کو توحید پر استقامت کی ضرورت ہے. آپ دیکھیے کہ جو اسلام کی تصویر پیش کی جا رہی ہے میڈیا میں وہ یہی کہ یا تو یہ مار دھاڑ یا قتل و خون ریزی کرنے والے، یا اگر اسلام مسلمان ہے تو کسی درگاہ یا مزار کی شکل میں ان کا تعارف ہو جائے گا. تو یہاں پر میرے بھائیوں ضرورت ہے کہ ہم اپنی توحید پر قائم رہیں، اور یہ جو شکوک و شبہات شیطان کی طرف سے آتے ہیں، جتنا ہم توحید پر قائم رہیں گے ان شبہات کا ہم ازالہ کر لے جائیں گے، ورنہ دھیرے دھیرے ہماری توحید ختم ہوگی. تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ انسان عقیدے سے جب منحرف ہوا تو وہ تباہی کے دہانے پہ ہوگا. یہ ہوا عقیدے اور عقیدے کی استقامت. ایک ہے عمل، کوئی بھی عمل بندہ کرے تو مسلسل کرے. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے کہا، عبداللہ ابن عمر عمر میں چھوٹے تھے، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، یہ بہت چھوٹی عمر کے تھے، صغار صحابہ میں، لیکن علم اور فضل میں بہت بلند تھے، بڑی پابندی کرتے تھے. لیکن آپ کا انداز دیکھیے، آپ نے ایک بار کہا کہ نعم الرجل عبداللہ اذا قام من اللیل. عبداللہ سب سے اچھا ہے، جتنے لوگ ہیں ان میں سب سے اچھا عبداللہ ہے. کب؟ ایک کام جب وہ کرنے لگے، تب جب وہ تہجد پڑھنا شروع کر دے. اس وقت تک عبداللہ ابن عمر تہجد کی پابندی نہیں کرتے تھے. کہتے کہ جب میں نے یہ سنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ نعم الرجل عبداللہ اذا قام من اللیل، کہ جب میں تہجد پڑھنا شروع کر دوں تو سب سے اچھا ہو جاؤں گا، تو سب سے اچھا بننے کی بشارت کس نے دیا؟ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو کہتے ہیں اس کے بعد میری تہجد کبھی نہیں چھوٹی، کبھی تہجد نہیں ترک کر پائے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک عمل صالح پہ باقی رہنے کی وجہ سے، عمل صالح پر استقامت کی وجہ سے مجھے سارے لوگوں میں افضل کہہ رہے ہیں کہ نعم الرجل عبداللہ اذا قام من اللیل. تو یہ ہے میرے بھائیوں، اور عمل صالح کی استقامت. اگر کوئی نیکی کرتا ہے اور اس نیکی پر باقی رہتا ہے، کسی وجہ سے وہ نیکی نہیں کر پایا، چاہے بیماری، سفر یا نیت کی وجہ سے، تو اللہ اسے بھی اس کا اجر دیتا ہے. اسی طرح سے انسان کے اندر روزانہ جو اعمال کیے جانے والے ہیں، کتنا بڑا فائدہ ہے ان نیکیوں کا جنہیں انسان معمولی سمجھتا ہے. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ من اصبح منکم اليوم صائما، تم میں سے آج کون ہے جو روزے سے جس نے صبح کیا ہو، یعنی روزے دار کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا کہ میں. پھر پوچھا من اطعم منکم اليوم مسکینا، دوسرا سوال کیا کہ آج تم میں سے کون ہے جس نے کسی مسکین یا غریب کو کھانا کھلایا ہو. لوگ خاموش تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا کہ میں. پھر تیسرا سوال کیا کہ من عاد منکم اليوم مریضا،
آج تم میں سے بیمار کی عیادت کس نے کی ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ کہا کہ میں نے. چوتھا سوال کیا, من تبع منکم اليوم جنازتن, کہ تم میں سے آج جنازے میں شرکت کس نے کی ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا کہ میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی شخص کے اندر یہ چاروں خوبیاں جمع ہو جائیں گی ایک ہی دن میں, تو اللہ اسے اپنی جنت میں داخل فرمائے گا. تو یہ ہے عمل صالح پر استقامت میرے بھائی اور دوستو. بہت بڑا کام نہیں ہے روزہ رکھ لینا یا اسی طرح سے بیمار کی عادت کر لینا. اللہ نے رزق سے نوازا ہے تو اپنے ساتھ دوسرے کو کھانے میں شریک کر لینا, یا کوئی مر گیا تو جنازے میں شریک ہو جانا. لیکن اس عمل کا اللہ کے ہاں کتنا اونچا مقام ہے. فرمائے کہ جب کسی کے اندر یہ چاروں چیزیں اگر جمع ہو جائیں گی تو اللہ اسے ضرور اپنی جنت میں داخل فرمائے گا. تو یہ ہے عمل صالح کی استقامت. اور ایک اور قسم استقامت کی, وہ ہمارے لیے اور ضروری ہے, کہ منہج کے اندر, منہج کی سلامتی میں استقامت ضروری ہے. ایک آدمی آیا دو چار دن آپ کے ساتھ رہا, ٹھیک ہے میں توحید پہ ہوں, پھر چلا گیا چلہ لگا لیا, پھر درگاہ پہ چلا گیا, پھر ہائے حسن ہائے حسن نہ اور ماتم کرنے لگا, اور پھر سیکولر بھی بن گیا, ناریل بھی پھوڑ رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ میں تو مسلمان ہوں, سب کے ساتھ ہوں. ایسے مسلمان کی اسلام کو ضرورت نہیں ہے. وہ شخص جو توحید خالص پر نہ قائم رہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے تقاضوں پر نہ رہے, تو ایسے شخص کے اسلام کا اسلام محتاج نہیں ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں مسلمان ہو گیا یا فلاں کے ساتھ ہوں تو فلاں پر احسان کر رہا ہوں. اللہ نے ایسے لوگوں کا جواب دیا, فرمایا یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم. لوگ آپ پر احسان جتاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ وہ مسلمان ہو گئے, تو اسلام لانا, توحید اپنا لینا یہ احسان نہیں ہے, بلکہ کیا ہے, واللہ یمن علیک, اللہ تعالیٰ ان پر احسان جتلا رہا ہے کہ ان کو اللہ نے ہدایت دی, اللہ نے حق کی ہدایت دی. تو اللہ کا ہم پر احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں گمراہی سے بچا لیا اور ہدایت دیا. اس لیے میرے بھائی اور دوستو, منہج ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سلف صالحین کے طرز پر, یعنی ان کی فقہ کے مطابق سمجھنا, یہی دین کی صحیح تعبیر و تشریح ہے. اب جب ہم اس چیز میں مستقیم اور قائم رہیں گے تو چاہے جتنے بھی اچھے انداز میں, چاہے ایک نہیں دنیا کے سارے میڈیا والے آپ کے ساتھ 24 گھنٹے لگے رہیں, اور چاہے جو بھی صورتحال ہو, آپ کسی کی بھیڑ یا کسی کے عمل کو کتاب اللہ سنت رسول اللہ اور سلف صالحین کے عمل پر پیش کریں گے, کیا اس کی روشنی میں یہ ہے اترتا ہے اس معیار پر, تب تو ٹھیک ہے, نہیں اترتا ہے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں. یہ کیفیت آپ کے اندر کب پیدا ہوگی؟ جب آپ کے اندر منہج میں استقامت ہو. منہج اور طریقے میں استقامت ہوگی کہ یہ کتاب اللہ, یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اب ہمارے لیے یہی کافی ہے. اسی لیے بہت سارے لوگ بہت جلدی مرعوب ہو جاتے ہیں, کس سے, جو قرآن پڑھے گا اور اس کی سائنس ٹیکنالوجی سے تفسیر کرنا شروع کر دے گا. کیوں مرعوب ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو منہج کی استقامت نہیں ملی ہے. ان کو جو عقیدہ ملا اس پر بیچارے خود ان کو اطمینان نہیں ہے, انہیں نہیں پتا کہ اللہ نے اس قرآن کی تفسیر, قرآن کو پوری تفسیر کے ساتھ نازل کیا ہے. قرآن انسانی عقل کی تفسیر کا محتاج نہیں ہے, اور قرآن کی سب سے بہترین تفسیر وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. یہ لوگوں کے کھلواڑ کی کتاب نہیں ہے. لیکن نوجوانوں کا طبقہ جو فوراً مرعوب ہو جاتا ہے, وہ اس لیے کہ اسے جو منہج کی سلامتی ملی ہے اس پر اسے استقامت نہیں حاصل ہے, اس کو اس سے وہ خود مطمئن نہیں ہے. لیکن اگر کوئی مطمئن ہوگا, ایک آیت کی تفسیر, حضرت امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ بڑے مشہور تابعی ہیں, مشہور مفسر ہیں, وہ کہا کرتے تھے کہ میں نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس پورا قرآن 3 مرتبہ ختم کیا. کتنی بار؟ 3 بار ختم کیا. وہ کیسے؟ ناظرہ نہیں ختم کیا, جیسے ہمارے یہاں مزاج ہے کہ ناظرہ پڑھ تو ہو گیا, قرآن ختم ہو گیا. کچھ بیچارے دین کا اتنا الٹا مفہوم سمجھے کہ خود قرآن نہیں پڑھیں گے,
خود عبادت نہیں کریں گے، کسی کو تنخواہ پہ لگا دیں گے، ذرا میرے گھر میں قرآن پڑھ دو برکت ہو جائے گی، یہ مذاق ہے میرے بھائیو، یہ کھلواڑ ہے دین کے ساتھ۔ کہتے ہیں کہ پورا قرآن 3 بار ختم کیا، ایک آیت پڑھ کر کے رک جاتا تھا، پھر کیا کرتا؟ اب میں کہتا کہ اس آیت کی وہ تفسیر بتائیے، وہ مطلب بتائیے جسے آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ دوسری آیت پڑھتا پھر رک جاتا اور کہتا کہ وہی تفسیر بتائیے جو آپ نے نبی سے سیکھا ہے۔ تیسری آیت پڑھتا پھر وہی ہوتا، چوتھی آیت۔ اس طرح پورے قرآن کو 3 مرتبہ میں نے عبداللہ ابن عباس جو رضی اللہ عنہ، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں تفسیر میں، اور خود آپ نے ان کے لیے دعا کی کہ اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، اے اللہ انہیں دین کی سمجھ عطا فرما اور قرآن کی تفسیر کا علم عطا فرما۔ کہتے ہیں کہ ان مفسر سے میں نے 3 بار قرآن پورا ختم کیا ہے، امام مجاہد نے کہا۔ اس طرح سے دوسرے جو تابعین ہیں ایک دوسرے سے قرآن کو سیکھتے تھے، تفسیر جو آسمان سے اتری ہے، قرآن تو اترا ہی ہے آسمان سے، قرآن اپنی تفسیر کے ساتھ نازل ہوا ہے، لیکن جب ہمارے عقیدے میں یا علم میں سلامتی نہیں ہے تو بہت جلدی انسان مروب ہو جائے گا دوسری چیزوں سے۔ اس لیے بہت ہی ضروری ہے میرے بھائی اور دوستو کہ انسان عقیدے میں، عمل میں، یا اسی طرح سے علم میں، عبادت میں، ضروری ہے کہ وہ صحیح چیز پر قائم رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ دعا کرتے تھے، کسی کو کوئی نعمت مل جائے تو اس نعمت کی حفاظت کے لیے، اس کی بقا کے لیے دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں تیری نعمت کے زوال سے، وتحول عافیتک ومن فجاءت نقمتک ومن جميع سخطک، مجھے جو عافیت تو نے دی ہے یہ عافیت بھی باقی رہے، ایسا نہ ہو کہ یہ عافیت مشقت میں بدل جائے، میں مشقت تیری عافیت کہ بقا کا تجھ سے سوال کرتا ہوں، تیری ہر قسم کی ناراضگی سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ یہ دعا، یہ ہے استقامت کہ انسان جو نعمت پا جائے اس نعمت کے باقی رہنے کی اللہ سے دعا کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی دعا کرتے، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی بصری، اللہم عافنی فی سمعی، اے اللہ مجھے میری آنکھ اور نگاہ میں عافیت عطا فرما، میری قوت سماعت یعنی کان میں عافیت عطا فرما، اے اللہ میرے دلوں میں مجھے عافیت عطا فرما، میرے جسم میں عافیت عطا فرما۔ کیونکہ انسان کا جسم، آنکھ متاثر ہو گئی چل پھر نہیں پائے گا، پڑھ لکھ نہیں پائے گا، کان متاثر ہو گیا کچھ سن نہیں پائے گا، بیمار ہو گیا جسم متاثر ہو گیا بستر پر لیٹ جائے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ایمان میں، عقیدے میں، عمل میں استقامت طلب کرتے، صحت جو اللہ کی طرف سے ملتی تھی اس کی بھی سلامتی کی دعا کرتے، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، اسی طرح سے دعا کرتے تھے، اللہم متعنا بے اسماعنا و ابصارنا و قوتنا ما احییتنا، الہ العالمین جب تک ہمیں زندہ رکھ ہمیں ہماری آنکھ سے، ہماری نگاہ سے، اور ہمارے کانوں سے، اور ہماری قوت سے ہمیں فائدہ پہنچا۔ ایک آدمی اندھا ہو کے زندگی گزارے آنکھ ملنے کے بعد یا کان ملنے کے بعد، بیماری آ گئے، اس بہرا ہو گیا، کتنی بڑی بدنصیبی ہے۔ تو اس نعمت کے بقا کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے۔ میرے بھائیو ہم دعائیں کرتے ہیں، ہم دوا کی طرف تو چلے جاتے ہیں، لیکن جس نے یہ نعمت دیا ہے اس سے اس نعمت کے باقی رہنے کی دعا کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے، اللہم متعنا بے اسماعنا، اے اللہ ہمارے کانوں سے ہمیں فائدہ پہنچا، ہماری آنکھوں سے فائدہ پہنچا، ہمیں جو قوت دیا ہے اس قوت سے ہمیں فائدہ پہنچا، جب تک ہم زندہ رہیں اس وقت تک ہمیں ان قوتوں سے فائدہ پہنچا۔ کیونکہ یہ نعمتیں زندگی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور ان نعمتوں کے بقا کے لیے، ان کے استمرار کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو بہت اہم چیز ہے کہ بلندی پر پہنچ کر اس بلندی پر باقی رہنا، اور باقی اسی وقت رہے گا کہ جو گائیڈ لائن ملی ہے شریعت کی طرف سے، جو راستہ ملا ہے
صراط مستقیم اس کی پابندی کرے اور اللہ سے اس نعمت پر باقی رہنے کی دعا کرے. کتنے ایسے نوجوان ہیں آج کچھ اور ہیں کل کچھ اور ہو گئے, پتہ لگا کسی اور کے ساتھ چلے گئے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو خود نہیں توحید کی سمجھ ہوتی, منہج کی سلامتی ان کو ملی ہی نہیں ہوتی ہے. وہ بس ادھر ادھر ایسے ہی آپ چہرے نظر آئیں گے, بڑے بڑے حادثات ہوتے ہیں. لیکن وہ لوگ جو صحیح دین کو ایک بار سمجھ کر کے قبول کرتے ہیں اور جو ہے کتاب اللہ سنت رسول اللہ کو اپناتے ہیں, صحابہ کرام کے نقش قدم کو, ان کی حیثیت حضرت بلال جیسی ہوتی ہے. ان کے ایمان کا جو ہے معاملہ یا ان کی استقامت صحابہ کرام جیسی ہوتی ہے رضی اللہ عنہم اجمعین, کہ چاہے جو بھی مشقت آئے اس نعمت کی وہ قدر کرتے تھے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے, ہمیں دین میں استقامت نصیب فرمائے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے, سلام پھیرنے سے پہلے, نماز کھڑی ہونے سے پہلے کہتے تھے سددو وقاربو, اور حضرت صائب بن یزید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کان احدنا يلزق منكب صاحبه بمنكبه والقدم بالقدم والساق بالساق. صحیح بخاری کی روایت کی, ہم جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صف میں کھڑے ہوتے تو ہم میں سے ایک آدمی اپنے بھائی کے کندھے سے کندھا ملاتا, قدم سے قدم ملاتا, اس کے بعد جماعت کھڑی ہوتی تھی. یہ ایسی استقامت ہے عمل کی کہ زندگی بھر انسان اس سے جڑا رہے. یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ آج ہم نماز جیسی عبادت میں اپنے بھائی کے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہونا نہیں پسند کرتے, یا قدم سے قدم نہیں ملا سکتے, اور الٹی بڑی بڑی باتیں کریں گے ملت اسلامیہ کے اتحاد کی اور پورے امت کو متحد کرنے کی. جو شخص نماز جیسی عبادت میں اپنے بھائی کے قدم سے قدم کندھے سے کندھا ملا کر نہیں کھڑا ہو سکتا, اس کی کوئی بھی بات یا کوئی بھی دعویٰ وہ باطل ہے. اس لیے کہ وہ اگر نیت میں خالص ہوتا تو وہ جو عبادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرتے تھے کہ صف میں کھڑے ہوتے تو جیسے سیسا پلائی ہو دیوار, اور جب کوئی بات آتی تھی تو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کی کیفیت آپ جانتے ہیں کہ جب پھانسی کے پھندے پر لٹکایا گیا تو ایک مشرق آ کر کے ان کے کان میں کہتا ہے کہ خبیب اب تو تمہاری رسی کھینچ دی جائے گا, بھی مر جاؤ گے. تم سوچ رہے ہو کہ تمہاری جگہ تمہارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور تمہاری جان بچ جاتی. تو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ تم کیا کہہ رہے ہو, ہمیں تو یہ بھی گوارا نہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ موجود ہیں اسی جگہ آپ کو ایک کانٹا چبھنے والی بات ہو اور اس کے بدلے ہماری جان جانے والی بات ہو, تو ہم یہی کہیں گے کہ ہمارے آقا کو کانٹا نہ چبھایا جائے, اس کے بدلے ہماری جان لے لی جائے. یہ کیفیت صفوں کی درستگی سے پیدا ہوتی ہے, یہ کیفیت اتباع سنت سے پیدا ہوتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں علم نافع اور عمل صالح عطا فرمائے, اور دین پر ثبات قدمی کی اور استقامت کی نعمت اور لذت عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن والسنہ ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد والله إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم أذل الشرك والمشركين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر المستضعفين المسلمين المستضعفين في كل مكان,
اللهم انصر المسلمين المستضعفين من أهل السنة والجماعة في بلاد الشام وفي كل مكان يا رب العالمين. أصلح اللهم أصلح حوال المسلمين في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.